السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے تو میری روزی کا مسئلہ ہے. جی میں میرا تعلق انڈیا سے ہے اور میں تقریباً 27 سال سے دبئی میں ہوں اور پچھلے پچھلے پونے 5 سال سے میرا کچھ کام نہیں ہے اور اب 6-7 مہینے سے تو ایسا ہے کہ بالکل ہی کام نہیں ہے. جی جی سورۃ مزمل ایک بار صبح پڑھیں اول آخر 3 بار درود پاک. اس کے اندر ایک آیت ہے جی ان لک فی النہار سبحاً طویلا. اس آیت کو سارا دن بہت زیادہ بہت زیادہ اور بہت زیادہ پڑھیں, اس آیت کو حد سے زیادہ پڑھیں اور وہ آیت آپ کو بہت فائدہ دے گی, بہت رزلٹ دے گی, بہت برکات دے گی. وہ آیت اس کو بہت توجہ سے پڑھیں. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ آیت کریمہ والے نفل جس کے ہر سجدے میں 40 بار آیت کریمہ پڑھنی ہے اس کو بہت توجہ سے یقین سے مستقل گڑ گڑا کے پڑھیں آیت کریمہ والے نفل. اور تیسری اور آخری چیز یہ ہے کہ آپ دن کے کسی بھی وقت میں ایک تسبیح یا کبیروں کی پڑھ لیا کریں. یا کبیرو یا کبیرو یا کبیرو کبیرو یا کبیرو یا کبیرو. اوکے. اور تصور یہ رکھیں گے کہ یا اللہ تو بڑا ہے اور تیری عظمتیں بڑی ہیں, اللہ اسی طرح اپنے اس نام کی وجہ سے مجھے زیادہ برکتوں والا رزق وسیع عطا فرما. تو انشاءاللہ تعالی آپ یہ عمل کر لیں اور اس عمل کو اس سے پہلے عبقری کے کوئی وظائف کر رہے ہیں تو ان کی بھی آپ کو اجازت ہے, آپ وہ کر لیں, ان کی بھی اجازت ہے جی اور جی. آپ کو انشاءاللہ ان کا فائدہ اور ریزلٹ بہت ملے گا اور انشاءاللہ آپ کو اس کا نفع بھی جی. ملے گا. میں دعا کروں گا آپ کے لیے انشاءاللہ. جی میں یہ عبقری کے کچھ فالو کر رہا تھا فیس بک پہ تو مجھے ایک رمضان المبارک کا ایک وظیفہ ملا تھا جو اللہ اغفر لی ولوالدیہ وللمؤمنین والمؤمنات کثرت سے پڑھنا ہے. جی جی. تو وہ میں نے کیا تھا عمل اور الحمدللہ اس میں کچھ 9 فوائد بتائے تھے, وہ 9 تو مجھے پورے کے پورے ملے ہیں اور ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی اللہ نے مجھے دیے ہوں گے آپ کی دعا سے. کیا ملے؟ اور اس میں یہ تھا کہ بنا پیسے کے حرمین شریفین کی زیارت, تو ایک درم خرچہ نہیں کیا تھا میں نے, اور 5-star ہوٹل مکہ اور مدینہ میں اللہ کے حکم سے آپ کی دعا سے اس وظیفے کی برکت سے اللہ نے مجھے عمرہ کرایا اہل و عیال کے ساتھ میں.